بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے اور جہاں بھی ہوں گے خوش باش ہوں گے. میری پہلی ویڈیو ہے جس پہ میں وائس اوور کر رہی ہوں, کیونکہ کل مجھے کسی نے کمنٹ میں بتایا تھا کہ آپ کا چینل مونیٹائز نہیں ہوگا کیونکہ اس پہ میوزک آن ہے, تو اس لیے پھر مجھے اس پہ وائس اوور کرنا پڑا. اس لیے پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, شیئر کریں, لائک کریں, کمنٹ کریں, اور جتنے بھی میرے نیو سبسکرائبر ہیں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے مجھے اتنی جلدی سپورٹ کیا, اتنی جلدی میرے چینل کو ریچ ملی ہے. آپ لوگوں کا بے حد شکریہ. میری پہلی وائس اوور ہے اس لیے تھوڑا سا نروس فیل ہو رہا ہے کہ کیا کہوں. ڈیزائن ہے عید کے حوالے سے بہت ہی پیارے, سمپل پلین ڈریسز پہ بنائے گئے ہیں جسے آپ خود گھر میں ایزیلی سٹچ کروا سکتی ہے, یا اگر آپ کو سٹیچنگ کرنا نہیں آتی تو اپنے ٹیلر سے کہہ کر اس کو ایزیلی آپ کروا سکتی ہے. اس کے کچھ ڈریسز آن لائن بھی بوائے ہیں, لیکن ابھی تو عید آنے والی ہے تو اس وجہ سے ان کے جتنے بھی یہ پیکیجز ہیں وہ سارے سٹاپ ہو گئے ہیں, عید کے بعد ہی ڈیلیور ہوں گے. اگر کسی نے آن لائن کوئی بوائے کرنا ہے تو مجھے کامنٹ میں بتایا ہے, میں ان کو ان کی آئی ڈی سب کچھ مینشن کر دوں گی, وہ وہاں سے لے سکتے ہیں. یہ دیکھیں اسکائی کلر کا بہت ہی پیارا شرارہ غرارہ ٹائپ کا ڈریس ہے, بہت ہی پیارا لگ رہا ہے, کلر بھی بہت یونیک سے. ضروری نہیں کہ آپ بالکل سیم اسی طرح کاپی کر لیں, اسی طریقے کا ڈریس بنا لیں. آپ اس سے آئیڈیاز دے سکتی ہے کہ کس طرح آپ اس کو سٹچ کروا سکتی ہے, اس کے ساتھ مطلب ٹراؤزر اچھا لگتا ہے, شرارہ اچھا لگتا ہے, یا ایسے لیزز جو ہے آپ کو اس کی صرف آئیڈیاز مل سکتے ہیں. تو اس لیے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں, ویڈیو کو سکپ نہ کریں. پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل پہ کامنٹ, لائک, شیئر ضرور کریں, اس سے مجھے بہت زیادہ حوصلہ ملتا ہے کہ آپ لوگ میری ویڈیوز کو اتنا لائک سپورٹ کرتے ہیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, تب تک اجازت دیجئے, اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.